नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद। आज एक दफ़ा फिर हम आपके साथ उस नाज़ुक तरीन मौजू पर बात करना चाहते हैं जिसके हवाले से कुछ अरसा पहले पकड़ धकड़ का सिलसिला शुरू हुआ और ये सारा निज़ाम चला। बहुत सारे बच्चे, नौजवान, तो असल में तो मसले का हल शायद अब जब पानी सर से गुज़रता है तो फिर इसी तरह करना पड़ता है। तो ज़रूरत तो इस बात की है कि जैसे हम पहले भी अर्ज़ कर चुके हैं, हमारी एक गुजारिश है कि हमारी ये बात, हमारी गुजारिशात जो हैं ये आप हुक्काम बाला तक पहुँचाएँ। इसको शेयर करेंगे तो इंशाअल्लाह ताला तो असल में तो इस्लाम अमन का दीन है। इस्लाम अमन का दीन है, अमन चाहता है, अमन का पैगाम देता है, अमन। अब हमारे जो खुतबाए किराम हैं, जो अब हर एक ने एक-एक चीज़ को पकड़ लिया है, एक पहलू को, दीन के एक-एक पहलू को ले लिया है और उसी के ऊपर भागम भाग दौड़े चले जा रहे हैं। न आगे देख रहे हैं, न पीछे देख रहे हैं, न दाएँ देख रहे हैं, न बाएँ देख रहे हैं, बस एक ही बात को पकड़ के लगे हुए हैं। मसलन अब खैर मिसाल भी नहीं रहने देते हैं, अभी फिर किसी वक्त इंशाल्लाह इस बारे में बात करेंगे। तो आज हमारे एक बहुत करीबी दोस्त हैं, भाई हैं, बहुत मुखलिस साथी हैं हमारे। उन्होंने कॉल पे कहा कि जी मेरे बच्चे को पकड़ने आए थे, तो एक बच्चे को पकड़ने आए थे, वो था नहीं, तो दूसरे को उठा के ले गए। तो बड़ा अफसोस हुआ, बड़ा दुख हुआ। ये इंतहाई तकलीफ देह बात है कि किसी के बच्चे, अब माँ बाप का दुख तो माँ बाप ही जानते हैं। अब माँ बाप को इस हालत, इस नहेज तक पहुँचाने में खुद उनका भी अपना किरदार होता है। अब जब वो मज़हब के हवाले से बच्चों को इस तरह थोड़ा सा कंट्रोल करने की कोशिश करते हैं कि भी आप फलां जलसे में ना जाओ, इधर ना जाओ, उधर ना जाओ, बस घर में रहो, माँ बाप की तरबियत हासिल करो, तो फिर और तरह के मसाइल का सामना उनको करना पड़ता है। तो और जब वो जज्बाती, अब तो खैर वो भी नहीं रहा कि भाई आप कहीं किसी जलसे में जाएंगे, किसी प्रोग्राम में जाके ही आप किसी की गुफ्तगू सुन सकेंगे। अब तो सोशल मीडिया का दौर है, हर चीज़ आपको आपके फिंगर टिप्स पे पड़ी है। कोई भी ना भी चाहे तब भी फिंगर टिप्स के बगैर भी आपके सामने आ रही है। तो ऐसी जज्बाती तकरीरें, अब जैसे कि तकरीर सुन रहा था, तो अब हम नाम नहीं लेते और इस तरह की जो बातें करने से अफसोस होता है। करनी भी ज़रूरी होती हैं, ज़रूरी करने करेंगे तो फिर हमारे ऊपर भी तरह तरह के इल्ज़ाम। हालांकि हमारा तो मकसद सिर्फ ये है कि हम जो दीन की सही बात है, अब इंटरप्रटेशन का मसला बन जाता है कि कोई शख्स किस तरह चीज़ को समझता है, किस तरह समझकर और किस तरह बयान करता है, दूसरा किसी और तरह समझकर उसको और तरह बयान करता है। तो मेरे ख्याल में तो दीन के अंदर जो जज्बातियत है, शिद्दत पसंदी है, इसका कोई अमल दखल नहीं है। दीन में जज्बातियत और शिद्दत पसंदी को बिल्कुल भी जगह नहीं देनी चाहिए। हमारा दीन, दीन का नाम ही अमन है। और अगर हम दीन के नाम पर, अमन के नाम पर आपस में ही, घर में ही, अपने आपस में ही, अपने ही मुल्क में, अपने ही लोगों में, अपने ही मुसलमान भाइयों में एक दूसरे के ऊपर इल्ज़ाम तराशी शुरू कर देंगे, एक दूसरे को बुरा भला कहना शुरू कर देंगे, एक दूसरे की ईमान के फैसले करने लग जाएंगे, जबकि कोई भी किसी के ईमान का तो फैसला कर नहीं सकता। लेकिन ये जो फॉलोइंग शिप होती है ना, या पजीराई होती है, या शोहरत होती है, फेम होती है, बहुत सारे लोगों ने आपको देख लिया, सुन लिया, आप बहुत ज़्यादा मशहूर हो गए, लोग आपसे मुतासर हो रहे हैं, तो फिर जब वो एक इस तरह शोहरत का खुमार दिमाग पे चढ़ जाता है तो उससे फिर इंसान कुछ भी कह जाता है। उसको पता होता है कि मेरे पीछे बहुत सारे लोग हैं, मैं कल को सड़क ब्लॉक कर दूंगा, रोड ब्लॉक कर दूंगा, मैं धरना दे दूंगा, मैं ये कर लूंगा, वो कर लूंगा, तो इससे मैं निज़ाम ज़िंदगी को रोक दूंगा और हुकूमत घुटने टेकने पर मजबूर हो जाएगी मेरे सामने। तो इस तरह की जो सोच है, अब अगर तो ये तो मजहबी हल्के में ये सोच पाई जाती होती तो चलो जी हम उनको कह देते कि ये शायद उलूम जो मासरा है, जो जदीद दौर के तकाजे हैं, उनसे हम आहंग नहीं है, और ये शायद पुराने दौर की पुरानी ही बातें लेके चल रहे हैं और अपनी उसी गैर जिद्दत पसंदी के हवाले से, उसकी कंजर्वेटिवनेस या उसकी फंडामेंटलिज्म के तहत जो बातें कर रहे हैं। लेकिन हमने देखा है अभी पिछले कुछ अरसे में
کہ ہمارے انتہائی جو ماڈرن کہلانے والی سیاسی جماعتیں، ان کا بھی یہی لایا عمل ہے، یہی طریقہ کار ہے، یہی سوچ ہے، یہی اپروچ ہے کہ بھائی ہم نے تو دھرنا دینا ہے، ہم نے تو بلیک میل کرنا ہے، ہم نے ایکسپلائٹ کرنا ہے، ہم نے یہ کرنا ہے، ہم نے وہ کرنا ہے کہ حکومت ہماری بات مان لے۔ اب افسوس کی بات یہ ہے کہ وہ جو پہرے دار تھے، جو پہرے دار بنا رہے تھے، پہرے دار کے دعوے کر رہے تھے، کروا رہے تھے، اور جس طرح نوجوان نسل کو ان کے ذہنوں کو ان کے اندر شدت پیدا کر، ان کے اندر مر جو مار جو یہ ہو جو وہ جو یہ کرنا ہے وہ کرنا ہے، بس بس یہ ہے اور بس وہ ہے۔ میں وہ زیادہ الفاظ بھی نہیں ان کے بول سکتا۔ تو یہ جو رویہ ہے، اس رویے نے ہمارے معاشرے کے اندر ایک جو شدت پسندی کا پیدا کیا ہے رویہ، یہ انتہائی قابل مذمت ہے، قابل نفرین ہے، قطعاً قابل ستائش نہیں ہے اور قابل قبول بھی نہیں ہے۔ ماں باپ کو پوچھو جا کہ ان کے دل، ان کے جگر کے ٹکڑے وہ جیلوں میں پڑے ہوئے ہیں صرف نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی محبت میں۔ اب ان کو تو جتنا علم ہے انہوں نے اتنی ہی بات کرنی، اتنی ہی بات سمجھنی ہے۔ سمجھانے والے کا کام ہے کہ وہ پہلے دین کو پورا سمجھا تو لے، دین کی تعلیمات کو۔ اب ایک چیز کو آپ پکڑ کے لگ جاتے ہیں اس کے پیچھے، اور دھڑا دھڑ ایک ہی بات کو لے کر، اور اس کے باقی سارے پہلوؤں کو نظر انداز کر دیتے ہیں۔ دین تو ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر 23 سال میں قرآن نازل ہوا، تو کم سے کم دین کو سیکھنے کے لیے کم سے کم 23 سال تو چاہیے نا ہمیں۔ 23 سال نہیں تو 23 مہینے تو لگائیں کم سے کم۔ دین کی بنیادی تعلیمات کو سمجھیں، دین کی فروعات کو سمجھیں، فرائض کو، واجبات کو، مستحبات کو، سنن کو، نوافل کو، اسی طرح حرامیات کو اور مکروہیات کو، جتنے بھی جو احکامات ہیں، مباحات ہیں، جتنے بھی ہیں، ان کس کام کی، کس حکم کی، کس عمل کی، کس درجے پر کیا اہمیت ہے، ان چیزوں کو بہت زیادہ واضح طور پر کھول کر بیان کرنا چاہیے۔ یہ علماء کا کام ہے۔ اب علماء کا کام تو یہی ہے کہ شہرت ہے ہمارے پاس، ہم تو بہت لوگ ہمیں سن رہے ہیں، ہماری چرب زبانی یا ہماری جو شعلہ بیانی ہے، یا ہماری یہ جو رویہ ہے نا، دین کے دائی کا یہ رویہ نہیں ہونا چاہیے۔ اس کو تو اس بات سے غرض ہی نہیں ہونی چاہیے کہ میری کو کیا پذیرائی مل رہی ہے اور کیا پذیرائی نہیں مل رہی ہے۔ اس کو بلیک میلر نہیں ہونا چاہیے، اور کسی کی شدت پسندانہ گفتگو کا نتیجہ ہزاروں عوام بھگت رہے۔ تو افسوس کی بات ہے، اس بات کو کنٹرول کرنے کی ضرورت ہے۔ ایسے خطباء کرام، جیسے کہ ہم پہلے بھی عرض کر چکے ہیں، مکرر ہی عرض کرتے ہیں کہ جمعے کے خطبے جو ہیں، یہ حکومت ایک کمیٹی بنائے جس میں تمام مکاتب فکر کے علماء بیٹھے ہوں، تمام مکاتب فکر کے علماء، ہر جو بھی مقررہ امام ہو کسی بھی مسجد کا، وہ بھی آن لائن ہو، ان کو آن لائن وہ تمام مکاتب فکر کی طرف سے ایک مشترکہ اسلامی نظریاتی کونسل ہو یا مشترکہ تمام مکاتب فکر کی ایک کمیٹی بیٹھے، وہ ہر جمعے کو، عیدین کو، اور اسی طرح جتنے بھی بڑے اجتماعات کے خطبے ہوتے ہیں، وہ حکومت بھیجے، واٹس ایپ کرے ان کو، وہ اس کا پرنٹ نکلوائے، وہ بولے، اس کے علاوہ کوئی بات نہیں کرے۔ اب اس کی بھی ریکارڈنگ ہو، اور وہ کوئی بھی بندہ اس سے باہر نکل کے جذباتی گفتگو کرے، شدت پسندی کا رویہ پیدا کرنے چاہے، لوگوں کو بھڑکائے اور لوگوں کے جذبات سے کھیلنے کی کوشش کرے، دین کے مقدسات، دین کے شعائر اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی نسبت سے، آپ کے حوالے سے کسی قسم کی اس طرح کی گفتگو کر کے، اور نوجوان جو نسل ہے، جو اتنا علم نہیں رکھتی، اسے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت میں، دین کی محبت میں ان کی جذباتی گفتگو سنتی ہے، تو ڈیفینیٹلی ان کے جذبات بھی برانگیختہ ہوں گے، بھڑکیں گے، ان کے بھی اندر ایک جوش اور جذبہ پیدا ہوگا، وہ بھی چاہیں گے کہ ہم یہ کر دیں اور ہم وہ کر دیں۔ تو اس طرح اس کے نتیجے میں کیا نتیجہ نکلے گا؟ جو نتیجہ نکلا ہے، یہی کام اگر اس کو مستقل بنیادوں پر حکومت، اور اس کو باقاعدہ، جس طرح ہم بغیر ہیلمٹ کے چالان کرنے کی مہم ہے، جس طرح ون وے کی چالان کی ہمارا قانون ہے، اسی طرح تمام قوانین کو اسی طرح دین کے حوالے سے بھی، دین کے معاملات میں بھی اس کی قانون سازی
جیسے لاؤڈ سپیکر کی قانون سازی ہے کہ لاؤڈ سپیکر، خالی لاؤڈ سپیکر تو مسئلے کا حل نہیں ہے کہ اس کے اوپر آپ قانون سازی کر دیں گے، لاؤڈ سپیکر چلانے والے کے اوپر پرچہ دے دیں گے۔ تو جو جذباتی گفتگو کرتے ہیں، جو سوشل میڈیا پہ ان کے کلپ چلا رہے ہیں، چڑھا رہے ہیں، ایسی گفتگویں کروا رہے ہیں، کر رہے ہیں، کر چکے ہیں کچھ لوگ، اور وہ ان کو، تو ان کی گفتگوؤں کو جس سے معاشرے میں ایک انتشار کی کیفیت پیدا ہوتی ہے، اس کو صحیح کرنے کے لیے بھی ایک باقاعدہ قانون سازی ہونی چاہیے۔ یہ میری گزارش ہے حکومت سے، تاکہ معاشرہ جو ہے ہمارا، جو اسلام کے نام پر، کلمے کے نام پر، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے نام پر، امن کے نام پر یہ مسلمانوں کا ملک حاصل کیا گیا، یہ اسی طرح عین اسلامی مسلمانوں کا ہی ملک بن جائے۔ اللہ تعالیٰ ہم صراط مستقیم پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آپ ہمارے چینل سبسکرائب کر لیں، لائک اور شیئر کر دیں۔ السلام علی من اتبع الہدی۔